मुजस्मा, इंसानी गोश्त पोश से बना हुआ मुजस्मा। कुछ लोगों का कहना है कि हजारों साल पहले बहुत ही महज़ब तहजीब याफ्ता शहर मोहनजोदड़ो एक बहुत बड़े डैम के टूटने की वजह से सैलाब आया तो उसकी बड़ी ऊंची ऊंची इमारतों के ऊपर से पानी गुजर गया और तमाम शहर तबाह बर्बाद होकर रह गया। उसकी एक पहचान, उसका एक मुजस्मा बरामद हुआ जो एक लड़की का मुजस्मा है और जिसे द डांसर या नर्तकी या रक्कासा के नाम से जाना जाता है। जरा ठहरिए, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो अज़राए करम लाइक और सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करके अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। शुक्रिया। आज हम उसी तरह की एक कहानी आपको सुनाना चाहते हैं जिसका हकीकत से बहुत गहरा ताल्लुक है। जहाँ ये तारीख का हिस्सा बन गया, आज उसी तरह का सैलाब हमारे सराइकी वसे के घरों पर से गुजर गया है। हम सराइकी दुनिया की कदीम तरीन तहजीब व सकाफत और जुबान के वारिस हैं। हम सराइकी पाकिस्तान के सूबे पंजाब, सूबे सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में फैले हुए हैं और तकरीबन पाकिस्तान के वस्त में आबाद हैं और जिसे सराइकी वसेब के नाम से जाना जाता है। अभी ऐसा हादसा हुआ है जो पाकिस्तान की तारीख का और हमारी सराइकी वसेब का सबसे बड़ा हादसा है और वो है सैलाब। हम एक तरफ अगर कोहे सुलेमान के पहाड़ी सिलसिले, मैदानी हमारा इलाका दरियाए सिंध और दीगर दरियाओं के साथ वाबस्ता है और इत्तफाक से तमाम के तमाम दरिया सराइकी वसेब में ही आकर दरियाए सिंध से मिलते हैं। लिहाजा हर साल जब बारिशों का मौसम आता है, मानसून का मौसम आता है, तो हम आमतौर पर या दरियाई सैलाब की लपेट में होते हैं। बारिशों का ये सैलाब रोद को ही कहलाता है। कोहे सुलेमान में जहाँ जहाँ दरे हैं वहाँ पे बारिशों की शिद्दत से जो पानी आकर सारे मैदानी इलाकों में फैल जाता है, अगर उसमें ज्यादा शिद्दत हो तो वो तबाही का बायस बनता है। इस बार मानसून की बारिशों के लिए माहिरीन ने बहुत पहले अलर्ट जारी कर दिया गया था कि बारिशें मामूल से ज्यादा होंगी, लेकिन अफसोस के हमें इतना हाई अलर्ट होने के बावजूद हमने इसकी तरफ तवज्जो नहीं की। लिहाजा जब ये मौसम आया, बारिशें शुरू हुई तो पाकिस्तान के सभी शहर गाँव इससे मुतासिर हुए और जगह जगह शहरों में पानी भर गया। निकासी न होने की वजह से बहुत से मसाइल पैदा हुए, बहुत से कच्चे घर गिर गए, पुराने घर गिर गए, कारोबार मुतासिर हुए। लेकिन इस दफ़ा जो नागहानी आफत आई वो आई हमारे पास रोद को ही पहाड़ी सैलाब की शक्ल में। पहाड़ों पर होने वाली ये मूसलाधार बारिशें जब इकट्ठी होती हैं, नदी नाले छोटे छोटे आपस में इकट्ठे होते हैं, तो वो पानी जहाँ उसमें हुजूम में इजाफा होता है वहाँ उसकी रफ्तार में भी शिद्दत से इजाफा होता है। और इस दफ़ा तसलसल के साथ बारिशें खड़ी थीं तो वो पानी जब नीचे की तरफ आ गया तो वो गोली की तरह से, बुलेट स्पीड कहते हैं जिसे, गोली की रफ्तार से वो नीचे आया। तो रास्ते में वो आते हुए तमाम पत्थरों को, चट्टानों को बहाता हुआ नीचे आ रहा था। अब जब पत्थरों और चट्टानों को बहाता नीचे आ रहा था तो उसके लिए इंसानी बनाए हुए घर या आबादियां या छोटी छोटी बस्तियां कहाँ रुकावटें बन सकती थी। लिहाजा वो रास्ते में तमाम आबादियों को खसो खाशाक की तरह बहाता हुआ, इंसानों को बहाता हुआ और उनके माल मवेशी बहाता हुआ, उनके माल वासनात को बहाता हुआ नीचे मैदानी इलाकों की तरफ चल पड़ा। डेरा इस्माइल खान से डेरा गाजी खान जिले के अंदर वो तौसा की संत वो चला तो रास्ते में आते हुए उसने तमाम मैदानी बस्तियों को ना सिर्फ तारा सफाई हस्ती से ही मिटा दिया। रास्ते में आने वाले वो लितड़ा, टिब्बी कैसरानी, सोकड़, तौसा और तमाम बड़ी बड़ी बस्तियां, कस्बे, गांव उनको अपनी लपेट में लेता हुआ आगे चला। इस कस्बे में, शहर में घुसा, वहाँ तमाम घरों के अंदर बैठा तमाम माल व असबाब को तबाह बर्बाद किया और उसके बाद जब वहाँ से बाहर फिर निकला तो आगे चला तो कहा यह जाता है कि बाज़ जगहों पर 15-15 फुट तक ऊपर से पानी गुजर रहा था। अब वो पानी बहता हुआ आ रहा है तो अपने साथ हजारों की तादाद में इंसान उनकी लाशें बहाए लिए आ रहा है। उसमें बूढ़े, जवान, मर्द, बच्चे, औरतें और माल मवेशी, भेड़, बकरियां और गाय, भैंसें और जानवर और कारें और ट्रैक्टर और ट्रालियां, मोटरसाइकिलें। उसके साथ सबसे जो खौफनाक चीज थी वो इंसानी टीवी आ रही थी। मंडू और सखी सरवर से आने वाली बड़ी रोद कोई वो वहाँ पे चल पड़ी। उसने भी अब जब ये सारे पानी इकट्ठे हुए तो उन्होंने और ज्यादा बस्तियों को ताराश कर दिया।
اب وہ لاکھوں کی تعداد میں جانور لیے ہوئے ہیں، پرندے لیے ہوئے ہیں، انسانی جنگلی حیات ساری وہ لپیٹ کے سارا چل رہے ہیں اور کوئی راستے میں رکاوٹ نہیں ہے۔ یہ جب پانی چلتے ہوئے چوٹی اور جامپور، پرند، داجل، لال گڑھ، حاجی پور، میراں پور سے ہوتا جب یہ فاضل پور کے قریب پہنچا تو شہر کو الرٹ کیا گیا اور پورے شہر کے لوگوں سے کہا گیا کہ فوری طور پر شہر خالی کر دیں۔ کچھ جو تھے وہ نکل گئے، کچھ اپنے گھروں کی چھتوں پر بیٹھ گئے، لیکن شہر کے اندر جب پانی گھسا تو وہ آنن فانن پورے شہر میں 9 فٹ کے پانی میں بھی لوگ کھڑے ہیں۔ وہاں سے یہ پانی نکلا، کوٹائی سن راجن پور کی طرف بڑا پر سے مٹھامن ماڑی کی جانب سے جو آتی ہے وہ بھی آ گئی، تو اس نے راجن پور کو لپیٹ میں لے لیا اور راجن پور شہر کے لیے بھی خطرہ بن گیا۔ اب یہ پانی آگے مختلف قصبوں دیہاتوں کو اجاڑتا ہوا وہاں سے ظاہر پیر، رحیم یار خان، کشمور کی طرف چلا گیا۔ ہر طرف پانی ہی پانی ہے، لوگوں کی لاشیں تیرتی پھر رہی ہیں، لوگ پکڑ رہے ہیں، جانور تیرتے پھر رہے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں جانور نچے۔ پوری زندگی پورا یہاں پہ سرائکی سے وہ مفلوج ہو کر رہ گیا۔ اب جو بچ گئے ہیں تو ان کے لیے ایک اور بڑی مصیبت ہے، نہ ان کے پاس کھانے کے لیے کوئی چیز ہے، نہ پینے کے لیے صاف پانی ہے، نہ پہننے کے لیے کپڑے ہیں، نہ سر پر کوئی چھت ہے، نہ پاؤں میں جوتے ہیں، بے یار و مددگار بیٹھے ہیں۔ ایسی ہی کہانی ایک باہمت شخص میر خان بنگانی کی ہے، جو کھرڑ بزدار کا ایک معزز آدمی ہے۔ سارا دن انتظار کرنے کے بعد جب اس کے بچے جو بھیڑ بکریوں کو چرانے کے لیے گئے تھے اور بارش کے ہونے کے باوجود وہ چلے گئے تو شام ہوئی، تو جب وہ نہ پہنچے تو وہ اپنے بچوں کی تلاش کے لیے گھر سے باہر نکلا۔ اسے معلوم تھا کہ آگے جا کر جہاں سبزہ ہے وہ یقیناً بچے وہاں پہ ہوں گے۔ تو جب وہ آگے آیا تو سنگڑ وہ وہاں سے اس کو گزرتی ہوئی نظر آئی۔ وہ ابھی اس کو پار کرنے کا سوچ ہی رہا تھا کہ اس نے اپنے بچوں کو، 2 بیٹوں کو اور اپنے جانوروں کو بہتے ہوئے آتے ہوئے دیکھا، اور بچے ڈوبتے تیرتے بچ رہے تھے، ڈوب رہے تھے۔ تو اس نے دیکھا تو ان کو آواز دی، ان میں سے ایک بچے نے پہچانا تو اس نے بھی اپنی مدد کے لیے باپ کو پکارا۔ باپ نے جب یہ آواز سنی، تڑپ دیکھی، تو اس کو پتا تھا کہ یہ موت کے منہ میں ہے، بچے بھنور سے نکلنا بہت مشکل ہے، لیکن وہ شفقت پدری سے مجبور ہو کر اس نے اسی طرح کپڑوں سمیت چھلانگ لگا دی اور بچوں کی طرف تیرتا ہوا جانے لگا۔ مگر طوفان اور اتنا سیلابی تند و تیز ریلا اس کا وہ مقابلہ نہ کر پایا، اور نہ ہی وہ بچوں تک پہنچ پایا، نہ بچوں کو بچا پایا، نہ ریوڑ کو بچا پایا، اور نہ ہی تب اس نے ادھر ادھر مدد کے لیے دیکھا اور آواز لگائی، کوئی ہے، کوئی ہے، کوئی ہے؟ کوئی بنا، کوئی نہیں تھا، صرف چیختی چنگاڑتی لہروں کی، پتھروں کے ٹکرانے کی آوازیں تھیں۔ پانی نیچے اترنا شروع ہوا تو لوگوں نے اپنے گمشدہ عزیزوں کو، اپنے پیاروں کو ڈھونڈنا شروع کیا۔ حوصے سے باہر کچھ لوگ تلاش کر رہے تھے کہ ایک صاحب وہاں سے گزرے، ان کو دلدل میں سے نکلے ہوئے 2 ہاتھ نظر آئے، جیسے وہ بلا رہے ہوں، پاس بلا رہے ہوں، مدد کے لیے بلا رہے ہوں۔ اس نے وہاں سے آوازیں لگائیں تو کچھ لوگ تھے وہ بھی بھاگ کر وہاں پہنچے تو دیکھا کہ کیچڑ میں 2 ہاتھ نمایاں ہیں۔ انہوں نے کدالیں اٹھائیں اور اس جگہ کو آہستہ آہستہ ہٹانا شروع کیا۔ پانی بڑھ جاتا، پانی کو ہٹاتے، اور تھوڑی دیر کے بعد ایک مجسمہ جھکا ہوا، رنج، غم، اندوہ میں اور فکر میں بیٹھا ہوا کہ میں اپنے بچوں کو نہ بچا سکا۔ اپنی ذات کی تو شاید اسے فکر نہ ہو، بچوں کا درد اس کے چہرے سے عیاں تھا۔ اس کے گلے کے تعویذوں اور اس کی شلوار کی جیب میں رکھے شناختی کارڈ سے اس کی پہچان ہوئی۔ وہ میر خان جو اپنے گھر سے 187 کلومیٹر بہتا ہوا 6 دن کے بعد یہاں دلدل میں آ کر بیٹھ گیا، اور دلدل نے آہستہ اسے اپنے چنگل میں لے لیا۔ وہ ڈوبتے ڈوبتے، دھنستے دھنستے اپنے 2 ہاتھ باہر نکال کر لوگوں کو متوجہ کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ یہ عزم و ہمت کا مجسمہ، یہ باپ کی محبت کا مجسمہ، میں میر خان بنگانی کے اس مجسمے کو ایک اور اینگل سے دیکھتا ہوں کہ موہنجودڑو سے نکلنے والا مجسمہ نرتکی، ڈانسر کا، لڑکی کا اور مٹی کا بنا ہوا مجسمہ ہے، اور میر خان کا مجسمہ گوشت پوست کا بنا ہوا ہے۔ دونوں
غرقابی کی نمائندگی کرتے ہیں، اور یہ جو مجسمہ ہے یہ ہماری تہذیب و ثقافت کی اب علامت بن جائے گا۔ ہم ویسے بھی سرائیکی دکھ درد کی تصویر گنے جاتے، جو دکھ اور درد اس مجسمے میں ہے وہ ہمارے دلوں میں بھی ہے، اور اگر کسی دل میں ذرا برابر بھی انسانیت کا درد ہے تو اس کے دل میں ضرور ایک لمحے کے لیے سسکی نکلی ہوگی۔ کاش ایسی سسکی حکام بالا کو بھی نصیب ہو جائے۔